جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج میں پی پی 88 اور ضلع میاں والی اور پورا پنجاب اور پورا پاکستان کی عوام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے عمران خان کے ویژن کے ساتھ اتفاق کیا، اور جو لیفٹ رائٹ جماعتیں اس وجہ سے الیکشن لڑی تھیں کہ عمران خان کے کینڈیڈیٹس کو ڈیمیج کیا جائے، چاہے وہ کسی جماعت میں تھیں یا آزاد تھے، لوگوں نے ان کو بری طرح ریجیکٹ کیا، اور صرف عوام کے ذہن میں ایک بات تھی کہ ہم نے کپتان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، عمران خان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، اور انشاءاللہ عمران خان کو وزیر اعظم بنانا ہے۔ آج عوام کی خواہش پوری ہو گئی، جو میرے حلقے کے بالخصوص ووٹرز تھے، میرے سپورٹرز تھے، میں ان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے جس طرح میرے لیے ہمت کی۔ پچھلے الیکشن میں تقریباً میں 10,000 سے جیتا تھا، اس دفعہ ان کی کوششوں کی وجہ سے ڈبل پہ 20,000 پہ میں جیتا ہوں تقریباً۔ تو اللہ آپ کو خوش رکھے، اور میری طرف سے میرے حلقے کے اسپیشلی لوگوں کا شکریہ۔